وٕنکیٚنَس یُس ٹرٛیکِنٛگ کٔرِو نہ بیٚیہِ شام کہِ دَہَن برابر ٹھیٖک چھا واریاہ مَدد کٔرِو اَصٕل پٲٹھۍ اُٹھ کے رِپو بیٹھا اب تھوڑا اُٹھ کے تیار ہو جائے اس پہ پریس ہونا چاہیے پکسا فاسٹ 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 تھینک یو چین تیرے کے آگے آگے اسٹریٹ پیچھے سے ایسے کھڑے رہنا ایسے ایک منٹ تک بینڈ گھس تو گھن کہیں ایسے کرو ایسے رہو ایسے رہو جانا نہیں ہوتا جنگ سے بینڈ کا سر بینڈ نہیں کر رہا چلو پیچھے رہو پیچھے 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 ادھر رکھنا ادھر رکھنا کرو تھوڑا سا وہ پاک وقت ہو بہت جلدی میں پاک سر بول رہی نا آپ کو وقت ہو گیا آپ کتنا وقت مجھ پر ویٹ کر رہا ہے گلاس کا بھی پڑا کرو بار اس کو اب آپ ایسے کرو اب آپ زمین پہ آ جائیں اور آگے تھوڑا سا میں آپ کو پیسہ تھوڑا ہے ٹرپ چینج کرو گھنٹہ پان ٹو فور ٹرائل تھری فور فائیو سر آئیے چلو آگے باڈی موومنٹ کنٹرول کرو کنٹرول